ملازمین کی اجرتیں واگزار کرو، واگزار کرو 520 پہ ترمیم کرو، ترمیم کر کے عارضی ملازمین کے ویجز کو ریلیز کرو، آج کے اس احتجاج کا مقصد تھا ریاستی سرکار کو باور کرنا ہے کہ ریاست میں کام کر رہے 63,000 سے زائد کیجول ملازمین پچھلے کئی مہینوں سے اجرت کے بغیر ہیں اور ان کی سروسز کو باقاعدہ نہیں بنایا جا رہا ہے، جبکہ ایس آر او 520 نکالا گیا لیکن اس میں ایسی خامیاں رکھی گئی جس سے ایک کیجول ملازمین جو ہے کبھی ریگولر نہیں ہو سکتے ہیں۔ حال ہی میں سندھ فارسٹ گاندربل میں کام کر رہے 301 کیجول لیبرز کی اجرتیں واگزار کی گئی لیکن فارسٹ اتھارٹیز کی لاپرواہی کی وجہ سے، ڈیلنگ ٹیکس کی وجہ سے ان کی اجرت کو روکا گیا ہے اور ان کیجول ملازمین کی جو ان کا جو اعلی آل ہے وہ پھاقہ کشی کر رہے ہیں، وہ سڑکوں پہ آ رہے ہیں۔ اگر ریاستی سرکار نے ان مسائل کو حل نہیں کیا گیا کہ نہیں کیا تو آنے والے وقت میں ایجیک کو مجبوراً ایک بہت بڑا پروگرام دینا پڑے گا جس کی تمام ذمہ داری ہے وہ گورنر انتظامیہ پہ عائد ہوگی۔